أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں کہا ہے کہ جیسے ہم پہ روزے فرض ہوتے ہیں ویسے ہی ہم ایک منتھ میں 30 ڈیز 15 اور 14 جو ہے روزے رکھے ایکسٹرا 13, 14, 15 روزے ایکسٹرا رکھے یہ ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نفلی روزے جو ہے کرنے کو کہا ہے اور ان روزوں کو کہتے ہیں ایام بید اب میں آپ کو ایک سٹوری بتاؤں گی جس میں جب یہودی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتے تھے تب وہ ان کو یہ کہتے تھے وہ یہ نہیں کہتے تھے السلام علیکم وہ یہ کہتے تھے السلام علیکم اس کا مطلب ہوتا ہے کہ تم پر موت ہے کیونکہ یہودی چاہتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے جیے نہ وہ مر جائے کیونکہ اور اس لیے یہودی جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بدعا دیتے تھے یہودیوں کا یہ بہت پرانا جو ہے قصہ ہے کہ وہ لفظوں کو توڑ پھوڑ کے ان کا نیو میننگ بنا لیتے ہیں بہت پرانی عادت ہے ان کی کہ لفظوں کو ایسے ایسے کر لیتے ہیں تو ایک دن عائشہ رضی اللہ عنہ نے سن لیا کہ یہودی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے ایسے کہہ رہے تھے تو ان کو بہت غصہ آیا اور ان کو کہا کہ علیکم السلام واللعنۃ تو اس کا مطلب ہے کہ تم پر موت ہو اور تم پر لعنت ہو تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کو کہ اللہ تعالیٰ نرمی کو ہر جو ہے معاملے میں پسند کرتے ہیں تو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ آپ نے سنا نہیں کہ انہوں نے آپ کو کیا کہا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا میں نے ان کو وعلیکم بول دیا تو اس کا مطلب تھا کہ جو تم نے مجھے کہا وہ تم پر ہو تو پھر اس حدیث سے ہمیں سیکھنے کو ملتا ہے کہ ہمیں جو ہے اگر کوئی بری چیز کہے تو ہمیں ہائپر ہو کے ان سے غصے سے بات کرنا ایسے نہیں کرنا چاہیے بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح کول کام ہو کے ان کو جو ہے آنسر دینا چاہیے تو اس حدیث میں آپ دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہودیوں نے کتنی گندی بات کہی ہے پر پھر بھی ان نے جو ہے ہائپر ہو کے ان کو جواب نہیں دیا بلکہ کول کام سے دیا ہے تو اس میں ماماز کے لیے سیکھنے کے لیے بھی ایک پوائنٹ ہے کہ وہ جو ہے اپنے بچوں سے کبھی کبھار ایسے کہہ دیتی ہے کہ جب تک تمہیں غصہ نہ کرو تب تک تمہیں آرام نہیں آتا تم ماما کو تنگ کرتے رہتا ہے نا تو ان کو بھی نرمی سے پیش آنا چاہیے اور اچھے طریقے سے بچوں کو سمجھانا چاہیے